بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سورة العلق کی تفسیر ہم لوگ کرنے جا رہے ہیں انشاءاللہ. تو سورة العلق ہو یا کوئی اور سورہ ہو یا کسی بھی سورے کی کوئی آیت کریمہ ہو، یہ جاننا ضروری ہوتا ہے کہ اس کا سبب نزول کیا ہے. ہر سورے کا کوئی سبب نزول ہو ایسا کوئی ضروری نہیں ہے، ہر آیت کریمہ کے لیے بھی کوئی سبب نزول ہو ایسا بھی کوئی ضروری نہیں ہے. آپ علیہ الصلاۃ والسلام پر جو قرآن نازل ہوا ہے یا جو آپ نے احکام بتلائے ہیں، اس میں دونوں پہلو ہیں. کبھی کوئی سوال ہوتا اللہ کے رسول سے صلی اللہ علیہ وسلم، یا کبھی کوئی حادثہ ہو جاتا تو اس ضمن میں وہ آیتیں نازل ہوتی ہیں، یا کوئی سورہ نازل ہوتا، یا آپ کوئی احکام یا کوئی حکم دیتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، تو اس کو کہتے ہیں سبب نزول یا سبب الورود حدیث سے متعلق. لیکن بیشتر آیتیں ایسی ہیں، بیشتر صورتیں ایسی ہیں جو بغیر کسی سبب کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نازل فرمائی ہیں. مثال کے طور پر آپ سورۃ الفاتحہ کو لے لیجئے، اس کا کوئی سبب نزول نہیں ہے. ویسے ہی ہم سورۃ العلق پڑھنے جا رہے ہیں تو ہم کو یہ جاننا چاہیے کہ کیا اس کا بھی کوئی سبب نزول ہے. کیا سورۃ العلق میں کئی آیاتیں ہیں، کم و بیش 20 کے آس پاس میں، تو اس کی جو ابتدائی 5 آیاتیں ہیں اس کا کوئی سبب نزول نہیں ہے. لیکن اس کی جو بعد والی آیتیں ہیں اس میں دو الگ الگ واقعات ہیں جو سبب نزول کے طور پر بیان کی جاتی ہیں. ہم ان آیتوں کی جب تفسیر کریں گے تب آپ کو انشاءاللہ اس کا سبب نزول بتلائیں گے. سبب نزول سے متعلق چونکہ ہم قرآن کی تفسیر شروع کرنے جا رہے ہیں، تو ہم سب کو اس بات کی خبر ہونی چاہیے کہ سبب نزول سے متعلق بھی ہم کو یہ جاننا چاہیے کہ کیا اس آیت کریمہ یا اس سورے سے متعلق جو سبب نزول بیان کیا جا رہا ہے وہ صحیح حدیث سے ثابت ہے یا نہیں، ہم کو اس کی بھی خبر ہونی چاہیے. آپ دیکھیے، قدیم زمانے میں سبب نزول سے متعلق ایک کتاب لکھی گئی ہے، اسباب النزول، علامہ واحدی کی، علی بن احمد ان کا نام ہے، ابو الحسن کنیت ہے ان کی، نیسابور کے ہیں، جو الواحدی کے نام سے علم دنیا میں معروف ہیں. نیسابور کے ہیں، فروعی مسائل میں شافعی تھے اور عقدی اور اصول میں جو ہے وہ اشعری تھے. انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے اسباب النزول، بہت شہرت پائی وہ کتاب، بلکہ اس باب میں وہ مرجع کی حیثیت رکھتی ہے کتاب. اس کی بالکل ابتدائی مباحث میں، بلکہ ہمارے پاس جو نسخہ ہے اس کا صفحہ نمبر 5 بھی مجھے یاد ہو گیا بکثرت پڑھنے کی وجہ سے اس مبحث کو، تو اس میں انہوں نے ایک بات یہ لکھی ہے کہ بصرہ کے ایک عظیم عالم دین محمد ابن سیرین رحمہ اللہ، معروف عالم دین، انہوں نے عبیدہ السلمانی، عبیدہ ابن عمر السلمانی، بہت بڑے عالم دین ہیں، علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے خاص تلامذہ میں سے ہیں. تو عبیدہ السلمانی رحمہ اللہ سے انہوں نے پوچھا کہ کسی آیت کریمہ سے متعلق کہ اس کا سبب نزول کیا ہے، تو انہوں نے اسے اس مسئلے سے متعلق آگاہ کیا، چوکنا کیا، باخبر کیا، ایک طرح سے تحذیر بھی کی اور کہا کہ اتق اللہ وقل سدادن، یعنی اللہ کا تقوی اختیار کریں اور صاف صاف بات کریں. کیا مطلب ہے؟ یعنی اس آیت کریمہ سے متعلق یا اس سورے سے متعلق جو سبب نزول ہے بس اس کو بیان کریں، ادھر ادھر کی باتیں نہیں. وذهب الناس الذين يعلمون فيما انزل القرآن، کیونکہ وہ لوگ چلے جا چکے ہیں جو جن کے ہوتے ہوئے قرآن نازل ہوا، وہ جانتے تھے، جبکہ آج ایسی صورتحال نہیں ہے.
حالانکہ 70 ہجری سے پہلے انتقال ہوا ان کا، کبار تابعین میں سے ہیں، کوفہ کے تھے وہ، تو انہوں نے آگاہ کیا تھا. اس واقعے کو رکھ کر کے علامہ واحدی، جن کا بھی میں نے نام لیا ہے، جو نیسابور کے تھے، 468 ہجری سن وفات ہے ان کا، وہ کہتے ہیں کہ میں انہی چیزوں کی وجہ سے کہ لوگ اس معاملے میں جھوٹ اور کس بیانی سے کام لیتے ہیں، بلکہ انہوں نے اختلاق کا لفظ استعمال کیا کہ لوگ از خود اپنی طرف سے کچھ واقعات گھڑتے ہیں اور آیتوں اور صورتوں سے متعلق سبب نزول کے طور پر بیان کرتے ہیں، اور لوگوں میں جو ہے اس کی کوئی مطلب اس کا شور نہیں رہا، اس کی خطورت نہیں معلوم ہے کہ جو ہے شریعت کے نام پر جھوٹ بولنے سے کیا گناہ لازم آتا ہے. انہی چیزوں کو سامنے رکھ کر کے میں نے اسباب النزول، جو ان کی کتاب ہے، کم و بیش 250 سے 300 صفحے کی کتاب ہے، کہا کہ میں نے یہ املا کروائی، میں نے ایک کتاب ترتیب دی تاکہ لوگوں کو معلوم ہو. حالانکہ اس کتاب میں بھی جتنے بھی سبب نزول کے طور پر واقعات انہوں نے لائے ہیں، جتنے بھی آسانی کے ساتھ، وہ سب کے سب صحیح ہیں، ایسا بھی نہیں ہے، لیکن بیشتر روایتیں صحیح ہیں، کتب سطہ کی ہیں اور دیگر احادیث کی کتابوں سے ہیں، لیکن صحیح صحت کا التزام کیا انہوں نے، اہتمام کیا انہوں نے، اور جب یہ شعور، یہ فکر جب ان کے اندر آئی تو انہوں نے غیر معمولی اہتمام کرنے کی کوشش کی. تو سبب نزول کو جاننا چاہیے، اور وہ بھی صحت پر مبنی بات ہو، کیونکہ سبب نزول جاننے کی کئی فوائد ہوتے ہیں. وہ ہمارا موضوع نہیں ہے، سبب نزول سے متعلق ہم تفصیلی گفتگو کریں، انشاءاللہ ہم وہ گفتگو کریں گے بإذن اللہ تعالی. ہمارے معاصر علماء میں سے جن کا قریب قریب میں انتقال ہوا، یمنی عالم دین اور بہت بڑے سلفی عالم، شیخ مقبل ابن ہادی الوادعی رحمہ اللہ، کئی کتابوں کے مصنف اور صحت کا غیر معمولی اہتمام کرتے ہیں آپ، حدیث میں بڑا درک تھا آپ کو ماشاءاللہ، آپ کی کتاب ہے، گو کہ ہمارے پاس نہیں ہے، میرے پاس پی ڈی ایف شکل میں موجود ہے وہ، کہ الصحیح المسند من اسباب النزول، 300 صفحے کے آس پاس کی کتاب ہے. اس میں انہوں نے اس کے مقدمے میں ایک بات یہ لکھی ہے انہوں نے کہ سبب نزول جاننے سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ قرآن مجید کی جو آیتیں نازل ہوئی ہیں، جیسے واقعہ عفق ہے لے لیجیے مثال کے طور پر، دیگر واقعات ہیں، دیگر حوادث ہیں، تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ اس واقعہ ایسا واقعہ ہوا تھا تو یہ آیت کریمہ نازل ہوئی. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جو ہے مطلب کوئی پریشانی ہو جاتی ہے، اچانک آیتیں نازل ہوتی ہیں اور ان کے لیے ایک راستہ کھلتا ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان کے لیے آسانی پیدا کرتا ہے، اب کیا جائے نہیں معلوم. تو بالکل ایسی سبب نزول جاننے سے ایک بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن مجید کو جو دھیرے دھیرے کر کے نازل کیا، اور سبب نزول جاننے سے فائدہ ہوتا ہے کہ جو ہے ایک واقعہ ہوا تھا تو اس وقت آیت کریمہ نازل ہوئی تھی، یا یہ سورہ نازل ہوا تھا، یعنی ایک جب آڑ جب کوئی چیز آتی ہے، یا کوئی بندھن ہو، یا کوئی پریشان کن ماحول ہو، تو اس کے لیے مطلب یسر ہے، آسانی ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کوئی راستہ نکالے گا اس کے لیے. تو بہرحال ایک فائدہ یہ ہوتا ہے کہ قرآن مجید کے آیتوں کو سمجھنے کے لیے، کیونکہ قرآن مجید کی جو آیتوں کی جو ترتیب ہے، دیکھیں سورۃ العلق کی ابتدائی 5 آیتیں نازل ہوئیں، اس کے بعد والی آیتیں اس سے متصل نازل ہوئی ہیں کیا نہیں، لیکن ایک ساتھ جڑی ہوئی ہیں، تو سبب نزول جاننے سے معلوم ہوگا کہ یہ آیت یہاں نازل ہوئی، یہ آیت یہاں نازل ہوئی، اس طرح سے. تو سبب نزول جاننے کا یہ فائدہ ہوتا ہے. سبب نزول جاننے کا ایک فائدہ یہ بھی ہوتا ہے کہ آیتوں کے سلسلے میں ایک شخص، بالخصوص ایک وہ مسلمان جو مبلغ ہے، داعی ہے، ایک عالم دین ہے، ایک طالب علم ہے، اس کو دعویٰ کے جو مراحل ہیں اس کی جانکاری ہوگی کہ یہ آیتیں اس زمین میں نازل ہوئی تھیں. مثال کے طور پر وہ ابتدائی طور پر پڑھنا شروع کر دے گا، کتب علیکم القتال، قتال کو اللہ نے تم پر فرض کر دیا ہے. تو جاننا چاہیے کہ کس موڑ پر اللہ نے وہ آیتیں نازل کی، ابتدائی مراحل میں کہ وہ جو ہے مطلب کس مراحل میں وہ نازل ہوئی، وہ انذر عشیرتک الاقربین، یہ کس مرحلے میں یہ آیتیں نازل ہوئی. سبب نزول جاننے سے جو دعویٰ کے جو مراحل ہیں دعوت و تبلیغ کے، اس سے آگاہی ہوتی ہے. یہ شیخ مقبل نے رحمہ اللہ بیان کیے ہیں. بہرحال سبب نزول جاننے کے یہ فائدے ہوتے ہیں، لیکن ہم جس زمن میں گفتگو کر رہے ہیں سورۃ العلق کو لے کر کے، اس کی جو ابتدائی 5 آیتیں ہیں جو متفق طور پر اہل علم کے نزدیک یہ معاملہ ہے کہ جو ہے یعنی یہی آیتیں نازل ہوئی تھیں، اس کا کوئی سبب نزول نہیں ہے. تاہم کلا ان الانسان لیطغى ان رآہ استغنا، یہاں سے جو آیتیں شروع ہوتی ہیں اس کا ایک سبب نزول بیان کیا جاتا ہے، صحیح حدیث ہے صحیح مسلم کی. بالکل ویسی ہی فلیدعو نادیا سندعو الزبانیہ، اس کا بھی ایک سبب نزول ہے، مسند احمد وغیرہ کی حدیث ہم آپ کے سامنے رکھیں گے انشاءاللہ. تو جب وہ آیتیں آئیں گی ہمارے سامنے تب، تو یہ سبب نزول سے متعلق بات رہی. دوسری بات یہ ہے کہ
قرآن مجید کل کا کل یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے ہے، یقیناً فضیلت والی کتاب ہے، اور ایسا بھی ہے کہ ایک سورہ ہوتا ہے اس کی ایک خاص فضیلت ہوتی ہے، جیسے سورۃ البقرہ کو لے لیں آپ، پھر سورۃ البقرہ کے آیت الکرسی کو لے لیں یا آخری کے دو آیتوں کو لے لیں، عوام بھی جانتی ہیں، ان کی بھی ایک خاص فضیلت ہے، لیکن کیا قرآن مجید کی ہر آیت کریمہ یا ہر سورہ کی کوئی نہ کوئی فضیلت ہے کیا؟ ایسا بھی معاملہ نہیں ہے. سورۃ العلق کی اگر بات کریں تو اس کی کوئی خاص فضیلت اللہ کے رسول سے ثابت ہے کیا؟ ایسا نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم. البتہ کچھ عمومی فضیلت ہے، عمومی فضیلت میں اس معنی میں نہیں کر رہا ہوں کہ قرآن مجید کا ایک حصہ ہے، وہ تو ہے عمومی فضیلت، یعنی عمومی فضیلت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کچھ سورتوں کی خاص فضیلت بتلائے، اس میں یہ بھی سورہ آتا ہے، اس اعتبار سے اس کی فضیلت. سورۃ العلق کا نام لے کر کہ اس کی یہ فضیلت ہے، جیسے سورۃ الفاتحہ کا نام لے کر کے آپ نے کہا، جیسے معوذتین کے سلسلے میں آپ نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، جیسے سورۃ الکہف کی ابتدائی 10 آیتیں ہیں، یا پورا سورے کی اگر بات کر لیں جمعہ کے دن پڑھنے کی، اس کی جو فضیلت ہے، تو ویسے ہی کیا سورۃ الملک کی جیسے فضیلت ہے ویسے سورۃ العلق کی بھی کوئی فضیلت ہے کیا؟ ایسا نہیں ہے. لیکن اس کی ایک عمومی فضیلت ہے. عمومی فضیلت کس معنی میں؟ ایک حدیث مبارکہ ہے جسے ایک معروف عالم دین بصرہ کے سلیمان ابن داؤد نام ہے ان کا، ابو داؤد کنیت تھی اور کنیت سے مشہور ہیں ابو داؤد الطیالسی رحمہ اللہ، ہمارے پاس ہے ان کی حدیث کی کتاب، اس میں ایک حدیث لائے ہیں، اور انہی کی سند سے ان کے شاگرد اور ان کے ایک تلمیذ امام اہل سنہ احمد ابن حنبل رحمہ اللہ اپنی مسند میں انہی کی سند سے لے کر آئے ہیں، انہی کے طریق سے، کیونکہ ان کے شاگرد ہیں وہ، 204 ہجری سنہ وفات ہے ان کا، بہت بڑے عالم دین. تو یہ احمد ابن حنبل رحمہ اللہ کی مسند میں بھی یہ حدیث موجود ہے. حدیث سند کے اعتبار سے صحیح ہے، شیخ البانی رحمہ اللہ نے صحیح الترغیب و ترہیب میں یعنی حسن قرار دیا اس حدیث کو. اس حدیث کے جو راوی ہیں واصلہ بن الاسقع رضی اللہ عنہ، معروف صحابی، آپ علیہ الصلوۃ والسلام جب تبوک کے لیے لشکر کو تیار کر رہے تھے اس وقت آئے تھے، اور اسی وقت اسلام قبول کی، تبوک سے کچھ قبل، اصحاب صفا میں شمار ہوتا تھا ان کا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں کم عمری تھی ان کی، اور 80 پر 5 ہجری میں ملک شام چلے گئے تھے اللہ کے رسول کے انتقال کے بعد صلی اللہ علیہ وسلم، وہی انتقال ہوا، اور آپ کے انتقال کے بعد ملک شام میں پھر کوئی صحابی نہیں رہے، 85 ہجری میں انتقال ہوا ان کا. تو یہ جو واصلہ بن الاسقع رضی اللہ عنہ ہیں، جن کی کنیت بھی ابو الاسقع تھی، وہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ اعطیت مکان التوراۃ السبع، کہ موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو جو تورات دی گئی تھی نہیں، اس کے بدلے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کی جگہ میں مجھے وہ قرآن مجید کی جو سورہ فاتحہ کے بعد کی جو ابتدائی 7 سورتیں ہیں، سورۃ الفاتحہ، سورۃ البقرہ، آل عمران، النساء، المائدہ، الانعام، الاعراف اور الانفال اور توبہ کو جو ہے کچھ حضرات نے الگ الگ کیا ہے، کچھ لوگوں نے ملا کے بیان کیا، اور سورہ یونس کے ساتھ کہا کہ یہ سورتیں مجھے دی گئیں تورات کے ضمن میں. تورات احکام و مسائل کی کتاب ہے، اور اس کی جگہ میں مجھے یہ کتاب دی گئی. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وَأُعْتِيتُ مَكَانَ الزَّبُورِ الْمِئَيْنِ، یعنی زبور کی جگہ میں مجھے وہ سورتیں دی گئیں جس میں 100 یا 100 سے زائد آیتیں ہیں، ایسی بھی کئی سورتیں ہیں. وَأُعْتِيتُ مَكَانَ الْإِنْجِيلِ الْمَثَانِ، اور انجیل کی جگہ میں مجھے وہ سورتیں دی گئیں جس میں 200 سے زائد آیتیں ہیں، جیسے سورۃ الصافات ہے، سورۃ الشعراء ہے، وغیرہ وغیرہ. آخر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وَفُضِّلْتُ بِالْمُفَصَّلِ، یعنی تورات، انجیل، زبور ہے اپنی جگہ پر، ان کی جگہوں میں مجھے یہ چیزیں دی گئیں، اور سارے انبیاء پر جو مجھے فضیلت دی گئی اللہ کے کلام کے اعتبار سے بھی. وَفُضِّلْتُ بِالْمُفَصَّلِ، یعنی مفصل جو سورتوں کو کہا جاتا ہے وہ مجھے دی گئی ہیں، اور اسی سے مجھے فضیلت دی گئی اللہ کے کلام کے اعتبار سے، حالانکہ اس کلام کا دیگر حصہ بھی دیگر کلام کے مقابلے میں زیادہ افضل ہے، لیکن خصوصیت کے ساتھ جو مفصل مجھے دی گئی ہیں اس سے مجھے فضیلت دی گئی. یہ المفصل جو اللہ کے رسول کو دیا گیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، وہ مطلب قرآن کا کون سا حصہ ہے، اور اسے مفصل کیوں نام دیا گیا ہے؟ اس سلسلے میں ایک مصر کے ایک معروف عالم دین ہیں 8ویں صدی ہجری کے، محمد بن بہادر ابن عبداللہ الزرکشی رحمہ اللہ، بدر الدین الزرکشی کے نام سے معروف ہیں، مصر کے نامور عالم دین، 794 ہجری سنہ وفات ہے ان کا،
कई किताबों के मुसन्निफ़, बहुत बड़े उसूली शाफी आलिम दीन थे, वो उनकी किताब अल बुरहान फ़ी उलूम अल कुरान, बहुत मकबूल तरीन किताब, उस किताब का जो चौदहवीं जो किस्म है वो कुरान मजीद की सूरतें और कुरान मजीद की आयतों की तकसीम से मुतालिक है। तो कुरान मजीद की आयतें और सूरतों की तकसीम से मुतालिक उन्होंने चौदहवीं किस्म कायम की। उसमें उन्होंने लिखा कि अलमुफस्सल से मुराद वो हैं जो सूरत क़ाफ़ से लेकर के सूरह नास तक का हिस्सा, सूरह क़ाफ़ से लेकर सूरह नास तक। उसे मुफस्सल क्यों कहा गया, उन्होंने उसकी दो वजहें बतलाई हैं। एक सबब यह बतलाया कि लिकसरतिल फसल बैन सुवर, लिकसरतिल फसल बैन सुवरिन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, यानी कसरत के साथ फसल, फसल यानी एक एक तरह के जो है मतलब अलग अलग कर देना, वसल जोड़ना और फसल अलग करना, कसरत फसल की वजह से, यानी सूरह क़ाफ़, सूरह दारिया, सूरह तूर, सूरतुल नज्म, सूरतुल क़मर, सूरतुल रहमान, उसके बाद देखते जाइए आप छोटी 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 सूरतें, सूरह बकरा का जितना हिस्सा है उसमें तो इसमें कई सूरतें आ जाती हैं। तो कसरत फसल की वजह से यानी अलग अलग किया जा रहा है अक्सर सूरतों को बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के जरिए से, इसीलिए इसे मुफस्सल कहा गया। एक वजह उन्होंने ये बतलाई है। एक दूसरी वजह उन्होंने ये बतलाई है कि इन सूरतों में सूरह क़ाफ़ से लेकर के, क्योंकि इसमें अक्सर मबाहिस कौन से हैं, आखिरत से मुतालिक, अल ईमान बिल क़द्र से मुतालिक, वुकूअ क़यामत से मुतालिक, जन्नत जहन्नम की मबाहिस, अंबिया अलैहिस्सलाम का तस्किरा, अहले ईमान का तस्किरा, कुफ़ार का तस्किरा, इसमें नासिख मनसूख कहाँ से होगा। तो इसमें नस्ख बहुत कम हुआ है, मनसूख वाली आयतें इसमें बहुत ना के बराबर हैं, इस वजह से इन्हें मुफस्सल कहा गया, यानी ये आयतें मुफस्सल बयान की गई हैं, मतलब इसको जो है मतलब जिसे हलाल हराम का मामला है और बिलखसूस आदाब वाज़ो नसीहत, इस तरह के उमूर हैं जिसमें नासिख मनसूख का मबहस कम रहता है, इस वजह से इन्हें मुफस्सल कहा गया। ये जो मुफस्सल जब कहते हैं तो इसको कहाँ से कहाँ तक है, ये तो मुत्तफ़ा बात है कि आखिरी कुरान का हिस्सा है सूरह नास तक, लेकिन इब्तिदा कहाँ से है, आखिरी सूरत तो सूरह नास है अलमुफस्सल में, इब्तिदाई सूरत कौन सी सूरत है, कहाँ से आगाज़ होगा इससे, इस ज़मीन में कोई ठोस सही दलील जो है मतलब नहीं है, जो दलील है उसकी सेहत में इख्तिलाफ है। अलबत्ता अहले इल्म के अगर अकवाल की बात करें तो इस सिलसिले में, यानी अभी बदरुद्दीन अज़रकशी की अगर हम बात करते हैं रहमहुल्लाह, तो आपने यानी साफ लफ्ज़ों में लिखा कि व इंद अहल असर व सही हो इंद अहल असर मिन सूरत क़ाफ़, यानी अहले इल्म के नज़दीक सही कौल यही है कि सूरह क़ाफ़ से इसका आगाज़ होता है। जब सूरह क़ाफ़ से आगाज़ होगा तो सूरह नास तक के ज़मीन में जो फ़ज़िल तो बिल मुफस्सल है, उसमें सूरह अलग भी है, अमूमी फजीलत है इस सूरह की, बात वाज़ेह हो रही। हाफिज़ इब्न कसीर रहमहुल्लाह 8वीं सदी हिजरी की नाम और शख्सियत है, मारूफ आलिम दीन, पूरी दुनिया जानती है अल्हम्दुलिल्लाह, 774 हिजरी सन वफ़ात है आपका। आपकी जो तफसीर है तफसीर अल कुरान अल अज़ीम, जो तफसीर इब्न कसीर के नाम से मशहूर है, उसमें सूरह क़ाफ़ आप उठा के देखिए, आपने आगाज़ ही में लिखा है कि राजह कौल के मुताबिक ये पहली सूरत है, ये पहली सूरत है जो अल-मुफस्सल में मतलब पहला मकाम रखती है, यहीं से इसका आगाज़ होता है। हिय अव्वल सूरतिन फी हिज़्बिल मुफस्सल अला सही, ऐसे मिलते जुलते अकवाल हैं आपके। बल्कि आपने मतलब एक हदीस लेकर के आए जो मैं आपके आगे सुनाऊंगा, उस हदीस को सुनन अबी दाऊद की, उसको रख कर के आपने कहा कि यानी सही तरीन कौल यही है कि यही सूरा है सूरह क़ाफ़। हाफिज़ इब्न हजर रहमहुल्लाह 9वीं सदी हिजरी के आलिम दीन है, 852 हिजरी सन वफ़ात है आपका। फतहुल बारी में जो एक जो सही बुखारी की शरह जो आपने की है किताबुल अज़ान की, किताबुल अज़ान में एक मसला जो इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ने कायम किया कि एक बाब कायम किया इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ने, आप उठा के देख लीजिए वो, कि इज़ा तव्वल अल इमाम वली रजुल हाजा फ़खरज फ़सल्ला, यानी इमाम ने नमाज को लंबी कर दी और किसी मुसल्ली को इतनी हाजत थी कि जो है फ़खरज फ़सल्ला, नमाज से निकला और अपनी नमाज पढ़ के निकल चुके हैं। उस ज़मीन में वो जो आप अलैहिस्सलाम ने जो मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह अन्हु को डांटा था ना कि इतनी लंबी लंबी सूरतें मत पढ़ाओ, आपने क्या कहा था कि मतलब मुफस्सल पढ़ाइए, मुफस्सल सूरतें, उसमें वह शमसी वह दुहा और जो है आपने वल्लैली इज़ा यख्शा वगैरह की तरफ रहनुमाई की थी।
تو مفصل صورتیں پڑھانے کے لیے کہا تھا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم، کیونکہ اس کی ایک فضیلت ہے۔ تو مفصل کی جو شرح کرتے ہوئے ابن حجر رحمہ اللہ نے وہاں پر بھی کہا کہ صحیح قول یہی ہے کہ یہ سورہ قاف سے سورہ ناس تک ہے۔ پھر ایک اور جگہ پر بھی باب الجمع بین السورتین فی الرکعہ، اس زمین میں بھی ابن حجر نے لکھا ہے رحمہ اللہ۔ تو یہی ہے۔ ایک حدیث جو آتی ہے کہ کہاں سے اس کا آغاز ہوتا ہے، اس سلسلے میں سنن ابی داؤد کی ایک حدیث ہے، باب تہذیب القرآن یا باب حزب القرآن، ایک عنوان قائم کیا ہے امام ابو داؤد نے رحمہ اللہ باب تہذیب القرآن کے نام سے، کتاب قراۃ القرآن میں۔ اس میں جو ایک حدیث آتی ہے، وہ حدیث کے سلسلے میں یعنی کچھ اہل علم نے صحیح کہا ہے، کچھ اہل علم نے، شیخ البانی رحمہ اللہ نے تو ضعیف قرار دیا اس کو۔ بہرحال اہل علم کے پاس جو ہے ایک راج قول ہے کہ جو ہے مطلب یہیں سے اس کا آغاز ہوتا ہے، سورہ قاف سے۔ سورۃ العلق بہرحال عمومی طور پر اس فضیلت میں یہ سورہ آ جاتی ہے۔ تو ایک مسلمان ہونے کے اعتبار سے ہم کو یہ جاننا چاہیے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی یعنی کس سورہ کی کیا فضیلت ہے اور عمومی کیا فضیلت ہے۔ میں اپنی بات کے آخر میں ایک بات یہ کہہ دیتا ہوں کہ سورتوں کی فضیلت سے متعلق واقف ہونا چاہیے، کیونکہ آپ دیکھیں گے کہ اگر اس میں تمیز نہیں کریں گے تو کئی آیتوں سے متعلق، کئی سورتوں سے متعلق، یعنی فضیلت کے باب میں کئی احادیث آپ کو مل جاتی ہیں۔ جیسے سورۃ الواقعہ عمومی طور پر عامۃ الناس میں ہے کہ اس کی ایک فضیلت ہے، مغرب کے بعد پڑھنے سے روزی روٹی میں برکت آتی ہے۔ سورہ یاسین کی فضیلتیں بیان کی جاتی ہیں، رحمان کی فضیلتیں بیان کی جاتی ہیں، سورۃ الرحمن کی۔ یہ سب صحیح احادیث سے ثابت ہیں نہیں ہیں، اس کی جانکاری ہونی چاہیے۔ آپ دیکھیے، ایک صاحب تھے دوسری صدی ہجری کے اواخر میں، میسرہ بن عبد ربی ہی ایک نام تھا، ایک صاحب تھے میسرہ بن عبد ربی ہی جو ہے ان کے سلسلے میں محمد ابن عیسیٰ الطباع، محمد ابن عیسیٰ الطباع بہت بڑے عالم دین، حافظ الحدیث، اور ایک نام اور عالم دین جو بغداد کے حشیم بن بشیر معروف حافظ الحدیث ہیں، ان کے تلمیذ خاص تھے وہ۔ تو محمد ابن عیسیٰ الطباع 224 ہجری سنہ وفات ہیں ان کا، کتب سطح کے راویوں میں سے ہیں، البتہ امام بخاری امام مسلم نے ان سے روایت نہیں کی ہے، امام بخاری نے صحیح بخاری میں کتاب الحج اور جو ہے کتاب الادب وغیرہ میں تعلیق کے طور پر معلق لے کر آئے ان کی روایت کو۔ محمد ابن عیسیٰ طباع کہتے ہیں کہ میں نے میسرہ بن عبد ربی ہی سے پوچھا کہ من اين جئت بهذه الاحاديث من قرأ كذا فله كذا، یہ احادیث کہاں سے ملے آپ، اس سورے کے پڑھنے والے کو یہ فضیلت، اس سورے پڑھنے والے کو یہ فضیلت، اس سورے پڑھنے والے کو یہ فضیلت، کہاں سے لائے آپ یہ؟ تو انہوں نے کہا کہ جو ہے میں وضعت هذه الاحاديث یعنی ارغب الناس، میں نے لوگوں میں ترغیب دلانے کے لیے حدیثیں میں نے گھڑی ہیں، لوگوں میں رغبت دلانے کے لیے، لوگوں کو قرآن کی طرف آ جائیں، یہ مقصود، مت واضح ہوگی۔ تو اس کی جانچ پرکھ ہونی چاہیے۔ میزان الاعتدال میں ان کے تعلق سے لکھا ہے ابن حجر نے، یعنی امام ذہبی رحمہ اللہ نے، کتاب المجروحین من المحدثین میں ابن حبان رحمہ اللہ نے بھی لکھا ہے کہ یہ وہ شخص ہیں، ان کی ترجمہ حیات میں لکھا ہے، یہ وہ شخص ہیں جو احادیث گھڑنے میں معروف ہیں، بالخصوص فضائل کے باب میں قرآن مجید کی۔ ایک اور نام ہے بہت مشہور، نوح ابن ابی مریم، آپ نے سنا ہوگا نوح ابن ابی مریم، ابو عصمہ کنیت تھی ان کی، 170 پر 3 ہجری سنہ وفات ان کا، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی مطلب خاص معیدین میں سے، اور عقیدے کے باب میں بہت ہی شہرت تھی ان کو۔ امام احمد بن حنبل جیسے رحمہ اللہ نے کہا، جو کتاب الجرح و تعدیل ابن ابی حاتم الرازی کی، اس میں ہے ان کے ترجمہ حیات میں، کہ نعیم ابن حماد المروزی جو جہمیہ کے رد میں بہت درد تھا ان کو، کتاب الفتن ان کی کتاب ہے ہمارے پاس، کہا کہ ان کو رد کرنے کا سکھایا انہوں نے نوح ابن ابی مریم نے، لیکن اگر بات اس کی کریں حدیث وضع کرنے میں، یہ اس کا جو ہے ارتکاب کیا تھا انہوں نے، حتیٰ کہ ایک عالم دین امام حاکم رحمہ اللہ، امام حاکم رحمہ اللہ کی کتاب المدخل الى معرفتی الاقلیل، اس میں جو اصول حدیث سے متعلق کتاب ہے، اور انہوں نے جرح و تعدیل کے بھی کئی اصول بتلائے ہیں، اس میں لکھا کہ کون کون حدیث قرآن مجید کے فضائل سے متعلق حدیثیں گڑھی، اس میں ان کا نام لکھا، نوح ابن ابی مریم کا۔ ابو عمارہ المروزی ایک صاحب ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ان سے پوچھا گیا ابو عصمہ سے کہ من اين لك هذه الاحاديث عن عكرمة عن ابن عباس من قرأ سورة فله كذا كذا، عكرمة اور ابن عباس کے حوالے سے، اس سند کے حوالے سے جو آپ نے ہر سورے کی سورۃ الفاتحہ سے لے کر سورہ ناس تک آپ نے جو اتنی ساری جو آپ نے یعنی احادیث گھڑی ہیں، یہ کہاں سے؟ جبکہ عكرمة کے دیگر تلامذہ کبھی ایسی روایتیں نہیں بیان کر رہے ہیں جو آپ ہی کر رہے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ دیکھو بات ایسی ہے کہ رأیت الناس قد اعرضوا عن القرآن
واشتغلوا بفقه أبي حنيفة ومغازي محمد بن إسحاق. وضعت هذه الأحاديث حسبة، کہا کہ میں نے لوگوں کو دیکھا کہ قرآن سے اعراض کر رہے ہیں، ابو حنیفہ کی فقہ میں مشغول ہیں، کوئی محمد بن اسحاق کے مغازی پڑھنے میں مشغول ہیں، قرآن نہیں پڑھ رہے ہیں، تو میں نے یہ حدیثیں گھڑی ہیں حسبتاً اجر کی امید سے، لیکن غلط ہے یہ، اہل علم نے تعاقب کیا اس کا. تو بہرحال میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں آج کے درس سے متعلق، کہ سورۃ العلق کا سبب نزول ہم نے جانا، کہ پوری سورت کا کوئی سبب نزول نہیں ہے، بالخصوص ابتدائی پانچ آیتوں کا، کلا ان الانسان لا یطغى، وہاں سے ایک سبب نزول بیان کیا جاتا ہے، صحیح حدیث سے ہم آگے اس وقت بیان کریں گے انشاءاللہ، اور فلیدع نادیا سے. اور فضیلت کی اگر بات کریں تو خاص اور خصوصی کوئی فضیلت نہیں ہے، عمومی اس کی فضیلت ہے جو یہ مفصل سورتوں میں سے ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں ان قرآن مجید کی تفسیر کو پڑھنے پڑھانے عمل کرنے اور اس کی نشر و اشاعت کرنے، قرآن کا دفاع کرنے عمل کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمارے لیے اس بیٹھک کو ذخیرہ آخرت بنائے. آمین. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.